हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम बचपन ही से किसी भी चीज़ को बग़ैर बिस्मिल्लाह के ना छूते थे। हज़रत हलीमा फरमाती हैं, जब से मैं रसूलुल्लाह को अपने घर लाई थी, तब से हमारे कबीले बनी साद का कोई घर ऐसा ना रहा था जिससे मुश्क की खुशबू ना आती हो। और इस तरह लोगों के दिलों में हुजूर की मोहब्बत और बरकत का इत्तेकाद खूब बढ़ गया। हत्ता कि यहाँ तक नौबत पहुँची कि अगर कोई शख्स बीमार होता या बदन पर कोई ज़ख्म फोड़ा फिंसी निकल आती, वो आकर आपका हाथ वहाँ लगवाता और फिर खुदा अपने पैगंबर के दस्ते रहमत को खाली वापस ना करता, बल्कि वो बीमार बंदा फ़ौरन सेहतयाब हो जाता। इसी तरह बीमार मवेशी जानवर भी आपके दस्ते रहमत से मिलवाया जाता और वो सही हो जाता। हज़रत हलीमा फरमाती हैं, जब आपकी उम्र के 2 साल हो गए तो मैं आपको लेकर वापस मक्का पहुंची और दिल ना चाह रहा था कि हुजूर को वापस कर आऊँ। लिहाजा इसी परेशानी के पेश नज़र मैंने उनकी वालिदा हज़रत आमना से खूब इसरार और ज़िद की कि आप मज़ीद 1 साल के लिए इस बच्चे को दोबारा मेरे साथ कर दीजिए, क्योंकि मुझे यहाँ इस पर बीमारियों के पड़ने का अंदेशा है। आखिरकार हज़रत आमना ने तस्लीम कर लिया और मैं हुजूर को लेकर वापस आ गई। सीरत इब्ने हशाम में है कि हज़रत हलीमा फरमाती हैं, खुदा की कसम मुझे हुजूर अकरम को अभी लाए हुए चंद माह ही का अरसा गुजरा था कि एक रोज़ आप अपने रज़ाई भाई के साथ हमारी बकरियों के पीछे गए थे कि आपका भाई यानी मेरा बेटा दौड़ा आया और कहने लगा, मेरे भाई यानी हुजूर को 2 आदमी सफ़ेद कपड़ों वालों ने उठा लिया और वो ले गए हैं और आपको लटा कर सीना भी चाक कर दिया है। ये सुनकर हमारे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। हलीमा कहती हैं, मैं और मेरा खामद दोनों दौड़ते हुए वहाँ पहुँचे। देखते क्या हैं कि आप तो बिल्कुल सही खड़े हैं, सिर्फ चेहरे पर खौफ के असरात हैं। हम दोनों ने आपको फ़ौरन उठाकर अपने सीने से लगा लिया और पूछा, ए लहते जिगर, तुम्हें क्या हो गया था? तो आपने फरमाया, 2 सफ़ेद पोशाक वालों ने आकर मुझे लुटाया और मेरा सीना चाक कर दिया और फिर कुछ तलाश करने लगे, पता नहीं वो क्या ढूंढ रहे थे। हलीमा कहती हैं, फिर तो मैं और मेरा शोहर मुस्तकिल आपके साथ साथ रहने लगे कि मुबादा कोई नागहानी मुसीबत इस लहते जिगर पर ना टूट पड़े। फिर मेरे शोहर ने मुझे कहा, ए हलीमा, इस बच्चे को इसके घर पहुंचा देना मुनासिब है, क्योंकि उसके यहाँ रहने से हमको अंदेशा है कि कहीं कोई आफत ना इसको पहुंच जाए जिसकी जवाबदही नहीं करना होगी। हज़रत हलीमा फरमाती हैं, फिर मैं फ़ौरन आपकी वालदा की खिदमत में हाज़िर हुई। उन्होंने पूछा, ए हलीमा, तुम कैसे आईं जबकि तुम इसको रखने पर बहुत बज़िद और हरीस थीं? मैंने कहा, हाँ ये तो सच है, मगर अब मैं अपना हक़ अदा कर चुकी और अब मुझे ज़माने के हादसात से अंदेशा है। चुनाचे मैं आपके बच्चे को सही सालम आपके सुपुर्द करती हूँ, जैसा कि आप चाहती थीं। हज़रत आमना ने फरमाया, सच सच कहो, हकीकत क्या है? हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि हज़रत आमना इस कदर बज़िद हुई कि आखिरकार मुझे हथियार डालने पड़े और फिर मैंने सारा माजरा सुना डाला, जिस पर हज़रत आमना ने मुझे पूछा, क्या तुमको इस पर शैतानों का डर है? कहा, हाँ। उन्होंने फरमाया, ये तुम्हारा खौफ ला हासिल है, इस पर शैतानों का कुछ इख्तियार नहीं चल सकता। ये मेरा बेटा बड़ी शान वाला है। जब मुझे इसका हमल हुआ तो मेरे अंदर से ऐसा नूर निकला था जिससे मुझे शहर बसरा तक के महल्लात दिखाई देने लगे, और जब ये पैदा हुआ तो मैंने देखा कि इसके हाथ ज़मीन पर रखे और सर आसमान की तरफ बुलंद कर दिया है। लिहाजा हलीमा, तुम इसको यहाँ छोड़ जाओ और बखुशी वापस चली जाओ। फिर जब हुजूर वापस आ गए तो अब अपने दादा सरदार अब्दुल मुत्तलिब और अपनी शफीक माँ हज़रत आमना के ज़ेर साया बड़ी तेज़ी से परवरिश पाते रहे और अल्लाह आपको खूब तरक्की अता फरमाता रहा, क्योंकि आपसे दुनिया का सबसे अजीम मकसद पूरा करवाना था। फिर जब आपकी उम्र तकरीबन 6 साल को पहुँची, आपकी वालिदा हज़रत आमना ने वफ़ात पाकर आपको अपने से जुदा कर दिया। फिर रसूलुल्लाह अपने दादा के पास रहते थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के वास्ते खाना काबा के साहिबे मसनद आज़म बिछाई जाती थी, जिस पर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के सिवा कोई और ना बैठ सकता था और उस पर किसी और के बैठने को बेअदबी और गुस्ताही तस्वर किया जाता था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के फ़र्जंदान और दीगर अहले कुरैश उसके इर्द गिर्द बैठा करते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेधड़क उस पर जलवा फ़रोज़ हो जाते। मगर आपके चचा आपको मना करते तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते, मेरे इस बेटे को यहाँ बैठने से ना रोका करो, क्योंकि ये बड़ी शान वाला बनेगा। फिर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपना दस्ते शफ़क़त उनकी कमर पर फेरते और आपकी हरकत को देखकर खुशो खुरम हो जाते।
حضرت عبدالمطلب کی نوازشیں آپ پر دھواں دھار بارش کی طرح برستی رہیں اور دونوں دادا اور پوتے میں جدائی نہ ہوتی تھی۔ حضرت عبدالمطلب کو ان کا نظر سے اوجھل ہونا گوارا نہ ہوتا تھا، لیکن تقدیر اٹل ہے، اور پھر جب حضور 8 سال کی عمر کو پہنچے تو حضرت عبدالمطلب کا انتقال ہو گیا۔ ابن ہشام میں ہے کہ حضرت عبدالمطلب نے خاص ابو طالب کو حضور کی پرورش کے متعلق وصیت کی، پھر ابو طالب نے بھی باپ کی وصیت پر جان نثاری سے عمل کیا۔ ویسے بھی وہ خود سگے چچا تھے، وہ آپ کے لیے مر مٹنے پر تیار تھے اور حضور کے لیے تمام کفار سے زبردست ڈھال تھے جو پوری طرح حضور کی حفاظت پر ہر دم جھکی رہتی۔ ابن اسحاق کہتے ہیں کہ پھر ابو طالب کو شام کا سفر درپیش ہوا اور اس کی تیاری میں مصروف ہو گئے۔ آپ نے بھی ساتھ چلنے کا اشتیاق ظاہر کیا۔ حضرت ابو طالب آپ کی تمنا کو مسترد نہ کر سکتے تھے، کیونکہ دل میں آپ کی محبت اپنے حقیقی فرزندوں سے بھی کہیں بڑھ کر تھی، لہٰذا فوراً فرمایا، خدا کی قسم میں تم کو اپنے ساتھ ضرور لے جاؤں گا، کیونکہ میں تم سے جدائی برداشت نہیں کر سکتا اور نہ تم میرے بغیر رہ سکتے ہو۔ اور پھر ابو طالب اپنے چہیتے بھتیجے کے ساتھ سفر پر روانہ ہو گئے۔ جب ان کا قافلہ شام کی سرحد پر شہر بصرہ میں پہنچا تو وہاں بحیرہ نامی ایک پادری اپنے عبادت خانے میں رہتا تھا۔ یہ علم اور نصرانیت سے پوری طرح واقف تھا۔ اس عبادت خانے میں اس سے پہلے 7 پادری گزر چکے تھے جن کا پورا علم یہ لیے ہوئے تھا۔ جب یہ قافلہ اس راہب کے قریب پہنچا تو راہب نے ان کی پرتکلف کھانے کی دعوت کی، جبکہ پہلے بھی بارہا قافلے اس کے پاس سے گزرے تھے، مگر اس نے ذرا بھر بھی توجہ نہ دی تھی، اور اس قافلے کو توجہ دینے کی وجہ یہ تھی کہ جب قافلہ اس کے قریب اترا تو اس کی نظر سرور کائنات پر پڑی، جس پر وہ فوراً چونک گیا تھا کہ خاص آپ پر بادل کا ٹکڑا سایہ فگن ہے، اور پھر آپ ایک ایسے درخت کے نیچے جا کھڑے ہوئے جس کے نیچے اور کوئی نہ جاتا تھا، اور پھر اس درخت کی شاخیں آپ پر جھک گئیں اور ہر ایک شاخ آپ پر اپنا سایہ ڈالنے کی کوشش میں تھی۔ راہب یہ صورتحال دیکھتے ہی اپنے عبادت خانے سے نکلا اور کھانا تیار کروا کر قافلے کی دعوت کی اور کہلوا بھیجا کہ اے قریش کی جماعت، میں چاہتا ہوں کہ تمہارے سب چھوٹے بڑے آزاد غلام سب میری دعوت میں شریک ہوں، کوئی باقی نہ رہے۔ قافلے کے لوگوں میں سے ایک شخص نے کہا، اے راہب، آج تم ایسا کام کر رہے ہو جو پہلے کبھی تم سے نہ ہوا۔ بحیرہ نے کہا، تم نے سچ کہا، میری ایسی ہی عادت ہے، مگر تم لوگوں کے متعلق آج میرا جی چاہا کہ تمہاری دعوت کر دوں، لہٰذا سب نے قبول کیا، مگر حضور کم عمری کی وجہ سے قافلے کے سامان کے ساتھ باہر ٹھہرے رہے اور بقیہ تمام لوگ اندر جا کر دعوت میں شریک ہوئے۔ راہب نے سب لوگوں کو یکے بعد دیگرے خوب ٹٹولا، مگر حضور کو نہ پایا تو کہنے لگا، اے قریش، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ تم میں سے کوئی چھوٹا یا بڑا پیچھے نہ رہے۔ قریش نے کہا، ہم تمہاری منشا کے منافق سب موجود ہیں، صرف ایک بچہ ہے جو نو عمری کی وجہ سے متاع کارواں کے پاس ٹھہرا ہوا ہے۔ راہب نے کہا، یہ تم نے غلطی کی، اس کو بھی بلاؤ تاکہ وہ بھی کھانا کھائے۔ پس قریش میں سے ایک شخص کھڑا ہوا اور کہا، بہت برا ہے کہ عبداللہ کا فرزند ہمارے ساتھ شریک نہ ہو، لہٰذا وہ گیا اور حضور کو ساتھ لے آیا۔ پھر بحیرہ حضور کو بارہا دیکھتا اور آپ کے جسم کے بعض حصوں کو بغور دیکھتا اور اپنے ذہن میں اپنے پاس موجود نبی آخر الزماں کی علامتوں کے ساتھ مطابقت کرتا جاتا، حتیٰ کہ لوگ جب کھانے سے فارغ ہو گئے اور جانے لگے تو بحیرہ نے حضور سے کہا، اے لڑکے، میں لات و عزیٰ کے واسطے تم سے یہ دریافت کرتا ہوں۔ ان بتوں کا واسطہ اس لیے دیا کہ عرب انہی کے نام پر قسم اٹھاتے تھے، لیکن حضور نے فرمایا، مجھے لات و عزیٰ کا واسطہ مت دو، کیونکہ یہ میرے لیے دشمنی میں سب سے آگے ہیں۔ پھر راہب نے کہا، اچھا، میں آپ کو خدا کا واسطہ دیتا ہوں کہ تم میرے سوالات کا جواب دیتے رہو۔ تو پھر حضور نے ہاں کی اور وہ اپنے پاس موجود علامتوں کے ساتھ مطابقت کرتا رہا، یہاں تک کہ اس نے آخر میں مہر نبوت کی زیارت کی جو ابھرے ہوئے بڑے بٹن کی طرح تھی۔ پھر راہب آپ کے چچا کی طرف متوجہ ہوا اور کہا، اے ابو طالب، یہ آپ کے کیا لگتے ہیں؟ فرمایا، میرے فرزند ہیں۔ راہب چونک پڑا، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ پھر ابو طالب نے فرمایا، یہ میرے بھتیجے ہیں۔ پوچھا، اس کے والد کا کیا ہوا؟
فرمایا جب یہ ابھی اپنی ماں کے شکم میں ہی تھا کہ وہ وفات پا گئے تھے۔ راہب نے کہا تم سچ کہتے ہو، اب تم یہ بات بھی اچھی طرح ذہن نشین کر لو، یہودیوں سے ان کی حفاظت کرنی ہے، اگر وہ بھی اس طرح ان کو پہچان گئے تو وہ ضرور آپ کی ایذا رسانی کے درپے ہوں گے۔ چنانچہ جلد ہی پھر ابو طالب نے آپ کی واپسی کا سامان کیا اور آپ تیزی سے بچپن کی منازل کو عبور کرتے ہوئے شباب کی طرف جا رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ راہ کے دشمنوں کے کانٹوں سے آپ کی حفاظت فرماتے رہے اور راستے کی جہالت کی ہر ناپاکی سے آپ کو پاکیزہ رکھا، حتیٰ کہ آپ بالغ ہوئے تو نہایت بلند پایا اخلاق میں، لباس میں، زیب تن میں نہایت بامروت، صاحب اخلاق، رحیم اور کریم، راست گو، صاحب امانت اور بڑے زبردست تحمل مزاج اور بردبار تھے۔ الغرض ہر عمدہ اخلاق اللہ نے آپ میں کوٹ کوٹ کر بھر دیا تھا۔